وہ اوپر گھر دیکھیں نظر آیا گھر. اچھا اب آپ کو یہاں پہ بھی گھر دکھاتا ہوں جو پہاڑوں کے بالکل اوپر بنے ہوئے ہیں. یہ چکر ہے, یہ دیکھ رہے ہیں بہت دور ہے. انسانی آنکھ آپ کو وہ خوبصورتی کبھی بھی نہیں دکھا پاتی, یہ یاد رکھیے گا. جو یہاں پہ مطلب سوری معذرت مطلب کیمرے کی آنکھ وہ آپ کو خوبصورتی نہیں دکھا سکتی جو کہ انسانی آنکھ دیکھ پاتی ہے. انسانی آنکھ کی خوبصورتی اب یہ دیکھیں, یہ جو سامنے پہاڑ ہے یہ اتنا مجھے پیارا لگا, ایسے لگا جس کہ اس کے اوپر بادل بھی ہیں. لیکن اگر میں اس کو زوم بھی کر لوں تو شاید میرا موبائل پرانا ہے یا جو بھی ہے, یا لیکن یہ ہے کہ اتنا اچھا موبائل نہیں ہے, یا جو بھی اللہ کا شکر ہے جو کچھ ہے میرے پاس الحمدللہ جس سے میں ویڈیو بنا رہا ہوں. میرے پاس ایک چیز ہی ہے کیونکہ مجھے آج تک کسی نے کوئی اسپانسر وغیرہ نہیں کیا, تو اپنے بلبوتے پہ اپنی سیلری میں سے کچھ کر کے تو بس دکھا رہا ہوں. لیکن کہنے کی بات صرف یہ ہے, میں یہ نہیں کہہ رہا, میرا شوق ہے اور سیلری میں سے کچھ پیسے نکال کے بس یہ میں کہتا ہوں. لیکن کہنے کے بعد صرف یہ ہے کہ صرف اپنی لائف میں انجوائے کریں کیونکہ لائف چھوٹی ہے, اور اس پلوں کو یاد کریں. ایک وقت آئے گا یہ آپ اپنے کہانیاں سنا رہے ہوں گے اپنے دوستوں کو, اپنے جو جاننے والوں کو. کوئی جائے گا وہ آپ سے پوچھے گا تو آپ کو بڑی خوشی ہوتی ہے بتاتے ہوئے کہ یار میں بھی ایک وقت میں گیا تھا. دیکھیں یار یہ دیکھا اس کے اوپر بڑا پیارا زوم ہوا ہے, چیک کریں بادلوں نے گھیرا ہوا ہے. لیکن جب ہم جہاں جائیں گے وہاں پہ بھی ایسا ہی ہوگا کہ ایک پورا میڈوز ٹائپ مطلب بہت خوبصورت سا بنا ہوا. اچھا ایک اور بات بتا دوں, اس کے آگے 3-4 دن کا فاصلہ ہے, ایک اور میڈوز وہاں پہ موجود ہے, وہ بھی بڑی خوبصورت جگہ ہے. تو لیکن بہت کم لوگ جاتے ہیں, مطلب مقامی بہت کم جاتے ہیں. اس کا راستہ بھی اس کو بلاج کو نہیں معلوم, اس کے بڑے بھائی کو, یہ صرف موٹو تک کیا ہوا ہے. تو لیکن جگہ ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہے. یہ چیک کریں سبحان اللہ. ابھی ہمیں چلتے ہوئے تقریباً ٹائم ہو چکا ہے 10:05, یعنی کہ 8 بجے ہم نکلے تھے. 8 بجے سے کچھ ٹائم پہلے چلے 8 لگا لیں, 2 گھنٹے ہو چکے ہیں ہمیں نکلے ہوئے. اور 2 گھنٹے میں ہم نے یہ 3rd اسٹے کیا, جو کہ تیسرا والا اسٹے ابھی تک لوں گا. چلیں ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جو کہ میں اپنی کور کروں گا. اللہ حافظ.